یاد رکھو نوجوان لڑکے اور لڑکیاں عزت و عفت کی حفاظت اور تقوی کہا کہ اللہ سے میں ڈرتا ہوں اللہ سے میں ڈرتا ہوں یاد رکھی اسی کو کہا جاتا ہے تقوی تقوی ہر وقت اتق اللہ حیث ما کنت جہاں کہیں بھی رہو اللہ سے ڈرو فیر اللہ wherever you are جہاں کہیں بھی رہو اللہ کا ڈر تم تاجر ہو سوچو اللہ مجھے دیکھ رہا ہے تمہیں ٹیچر ہو سوچو اللہ مجھے دیکھ رہا ہے تم ایک لیڈر ہو سوچو اللہ مجھے دیکھ رہا ہے تمہیں سٹوڈنٹ ہو سوچو اللہ مجھے دیکھ رہا ہے اولاد والدن ہر حیثیت سے ہر اینگل میں یہ سوچو اللہ کو جا کے جواب دینا ہے یہ رمضان ہمیں یہ تقوی کے حصول کی تعلیم دیتا ہے نحمده ونستعینه ونستغفره ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من یهده اللہ فلا مضل له ومن یضلل فلا هادی له واشہد ان لا الہ الا اللہ وحده لا شریک له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله تبارك وتعالى في سورة البقرة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون وقال تعالى أيضا شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه رواه البخاري ومسلم رحمهم الله حاضرين گرامی خواتین ملت اللہ تعالیٰ کا بے پایا شکر احسان ہے اس رب کریم نے ہم تمام کی زندگی میں ایک اور خیر و برکت والا مہینہ ماہ رمضان المبارک کو اپنے تمام تر فیوز و برکات رحمتوں سعادتوں مغفرتوں اور جہنم سے آزادی کے پیغام کے ساتھ سایہ فگن فرمایا سب سے پہلے اللہ تعالیٰ کے شکر کے بعد اللہ سے یہ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں رمضان المبارک کا کما حق ہو حق ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور اللہ تعالیٰ ہماری عبادتوں کو قبول فرما لے آمین یا رب العالمین حاضرین رمضان المبارک
یہ رحمتوں کا مہینہ ہے، برکتوں کا مہینہ ہے، فیوز کا مہینہ ہے. اللہ تبارک تعالیٰ سے ہر طرح کی معافی تلافی کو حاصل کرنے کا مہینہ ہے، جہنم سے آزادی کا مہینہ ہے، شیاطین کو بند کرنے کا مہینہ ہے، جہنم کے دروازوں کو بند کرنے کا مہینہ ہے، جنت کے دروازوں کو کھولنے کا مہینہ ہے، نزول قرآن کا مہینہ ہے، ہمدردی خیر خواہی خیر سگالی اور صدقات و خیرات کا مہینہ ہے، عبادتوں کا مہینہ ہے، ریاضتوں کا مہینہ ہے. غرض یہ مہینہ اپنے تمام تر فیوس و برکات کے ساتھ آتا ہے. حد تو یہ ہے کہ اس مہینے کا انتظار مسلمان تو مسلمان ہیں غیر بھی کرتے ہیں کہ رمضان آئے اور رمضان کے فیوز و برکات ان کو بھی ملیں، ان کی تجارتوں میں چار چاند لگ جائیں، فائدہ ہو. اس مہینے کا انتظار بچہ بچہ بھی کرتا ہے. اللہ اکبر، وہ کیا سما ہے، وہ کیا ماحول ہے کہ بچے اپنے ہاتھ میں ٹفن لے کر آش کے جو دیگچیوں کے سامنے کھڑے رہتے ہیں. کیا خوشی کا سما ہے، کیا خوشی کا ماحول ہوتا ہے. مسجدوں میں بچوں کی آوازیں جو گونجتی ہیں، ان کے دلوں میں یہ خوشی ہوتی ہے، یہ تمنائیں انگڑائیاں لیتی ہیں، اور پیارے پیارے ننے منے بچے کہتے ہیں، ابو جان امی جان مجھے سحری کے لیے جگانا، میں بھی روزہ رکھوں گا، مجھے بھی روزہ رکھنا ہے، نہ جگایا جائے تو ناراض ہو جائے. اللہ اکبر، یہ جو رحمت ہے یہ رمضان کے اندر پنہا ہے. کیوں نہ ہو، کیونکہ اللہ تبارک تعالیٰ کی طرف سے اعلان ہوتا ہے جب رمضان آتا ہے تو سارے رحمتوں کے دروازوں کو کھول دیا جاتا ہے، جہنم کے دروازوں کو بند کر دیا جاتا ہے، مردت الشیاطین کو قید کر دیا جاتا ہے، اور ایک اعلان کرنے والا اعلان کرتا ہے، یا باغی الخیر اقبل یا باغی الشر اقصر. کہا کہ آئے خیر کے چاہنے والے، آگے بڑھو آگے بڑھو، خیر کا مہینہ ہے، خیر چاہنے والے آگے بڑھو آگے بڑھو، اور شر کے متلاشیوں منہ لٹکائے پھرو، پیچھے ہٹ جاؤ. روزہ جو نہیں رکھتا ہے وہ منہ لٹکائے پھرتا ہے، چھپتے چھپاتے کھاتا ہے، اور دوسروں کے سامنے جھوٹ بولنا پڑتا ہے. یہ اللہ کی طرف سے اعلان اور منادی کا یہ پیغام ہے میرے بھائیو. حاضرین گرامی، رمضان پانے کے لیے سلف صالحین چھ مہینہ دعا کرتے، رمضان کے گزرنے کے بعد سلف صالحین چھ مہینہ دعا کرتے، اللہ ہم نے رمضان میں جو عبادتیں کی ہے قبول فرما لے. حاضرین، رمضان کے مقاصد کیا ہے؟ آئیے میں آپ کو رمضان کے مقاصد میں سے اہم تین مقاصد بتاتا ہوں جو کہ تقریباً نصوص کا خلاصہ ہے، اور ان تین مقاصد کو حاصل کرنے کے لیے بھی تین شرطیں چاہیے. تو آئیے ان تین مقاصد، اور ان تین مقاصد کو حاصل کرنے کے لیے تین شرطیں کیا ہیں، اپنی بات ان باتوں پر منحصر رکھ کر ختم کرتے ہیں. حاضرین، رمضان المبارک کے مقاصد میں سے اہم تین بنیادی مقصد یہ ہیں. سب سے پہلی چیز، رمضان یہ شہر القرآن، رمضان یہ شہر القرآن ہے، یہ قرآن کا مہینہ ہے. اس مہینے کا آغاز ہوتا ہے قرآن کی تلاوت سے، ہے کہ نہیں؟ رمضان کے آغاز میں ہم کیا کرتے ہیں؟ سب سے پہلے تراوی، مغرب تو دوسرے دنوں میں بھی پڑھتے ہیں، ہاں تراوی سے آغاز ہوتا ہے، اور تراوی میں قرآن سننا سنانا، قرآن پڑھنا پڑھانا، قرآن سے ہی اس مہینے کا آغاز ہوتا ہے. اور اللہ نے بھی رمضان کے تمام تر برکتوں سعادتوں فیوز اور برکتوں کے لیے اللہ تبارک تعالیٰ نے اس کی اہمیت کے لیے جس بات کو بنیاد بنایا ہے وہ ہے قرآن. اللہ تعالیٰ نے فرمایا سورۃ البقرہ میں، شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن ہدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. یہ رمضان کا مہینہ ہے جس میں قرآن کو نازل کیا گیا ہے. یہ بتانا مقصود ہے رمضان کی اہمیت، رمضان کی فضیلت، رمضان کی برکت، رمضان کی رحمت، رمضان کی تمام تر فوائد منحصر ہیں قرآن پر، اور قرآن کے ساتھ اس کا تعلق ہے. اس مہینے میں قرآن کا نازل ہوا تو اس مہینے کا مقام سارے مہینوں میں اونچا ہو گیا.
فرمایا جس نبی پہ قرآن کا نزول ہوا اس نبی کا مقام سارے نبیوں میں اونچا ہو گیا اور جس رات میں قرآن کا نزول ہوا اس رات کا مقام ساری راتوں میں اونچا ہو گیا اور جس امت کے لیے قرآن کو نازل کیا گیا اس امت کا مقام ساری امتوں میں اونچا ہو گیا قرآن سے رشتہ جوڑ لو یہ اللہ کا کلام ہے اللہ کی رسی ہے اللہ سے ڈائریکٹ رشتہ جڑ جائے گا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا صحیح حدیث صحابہ اکرام کے درمیان تشریف فرما ہوئے اور آپ نے فرمایا ان ھذا القرآن حبل اللہ یہ قرآن اللہ کی رسی ہے طرفہ بید اللہ اس کا ایک کنارہ اللہ کے ہاتھ میں ہے اور دوسرا کنارہ تمہارے پاس ہے قرآن سے رشتہ جوڑ لو گے اللہ سے رشتہ جڑ جائے گا اس قرآن کے ذریعے سے اللہ بہت سارے اقوام کو اونچا اٹھاتا ہے بہت ساروں کو نیچے گرا دیتا ہے اس زمانے میں معزز تھے مسلمان ہو کر اس زمانے میں معزز تھے مسلمان ہو کر ہم خار ہوئے ہیں تاریخ قرآن ہو کر قرآن کو ہم نے چھوڑ دیا ہے اور عجیب تماشا ہے یہ آٹھواں عجوبہ ہونا چاہیے وہ قوم جس کے پاس قرآن ہو وہ قوم ہدایت کے لیے بھٹک رہی ہے وہ قوم جس کے پاس قرآن جس کا پہلا پیغام اقرا ہو وہ امت پڑتی نہیں ہے وہ قوم جس کے پاس قرآن میں بارہا پہلی پانچ آیتوں میں تین مرتبہ علم کا تذکرہ ہے ایک دو مرتبہ لفظ اقرا ہے اور ایک مرتبہ لفظ قلم ہے لیکن یہ امت علم کے میدان میں سب سے زیادہ پیچھے ہیں وہ قوم جس کے لیے قرآن کے شروع میں لکھا گیا لا ریب فی جس کے شروع میں کہا گیا کوئی شک نہیں ہے کوئی ڈاؤٹ نہیں ہے دنیا کی کسی کتاب کے شروع میں نہیں ہے اللہ اکبر یہ قرآن جس قوم کے پاس ہے قرآن چیلنج ہے اللہ نے رہتی دنیا کے لیے پیغام دیا سارے انسان من جاؤ سارے جنات جمع ہو جاؤ ایک دوسرے کے مددگار بن جاؤ اس قرآن جیسے ایک کلام پیش کر کے دکھاؤ وَإِن كُنْتُمْ فِي رَيْبٍ مِمَّا نَزَّلْنَا عَلَىٰ عَبْدِنَا فَاتُوا بِسُورَةٍ مِّن مِّثْلِهِ اس جیسے سورت لے کر آؤ سورہ نہیں لا سکتے ہو کلام نہیں لا سکتے ہو دس آیتیں اسے ہی لے کر آؤ نہیں کر سکتے ہو گرچہ سارے کے سارے انسان و جنات مل جائیں یہ قرآن کا چیلنج ہے میرے بھائیوں اور وہ قوم آج ہر اعتبار سے پسپائی اور رسوائی کے شکار ہیں عجیب تماشا ہے قرآن سے رشتہ جوڑ لو قرآن سے رشتہ جوڑنا صرف یہ نہیں ہے کہ ہم نے قرآن ٹوٹے پھوٹے الفاظ میں پڑھنا سیکھ لیا نہیں قرآن کو تجوید کے ساتھ پڑھنا اور تلاوت کرنا سیکھو قرآن کو سمجھنا سیکھو قرآن کو دوسروں تک پہنچانا سیکھو آج کے موجودہ دور میں سب سے بڑا جہاد ہے قرآن کا پیغام دوسروں تک پہنچایا کرو اللہ نے قرآن میں خود فرمایا وَجَاهِدْهُمْ بِهِ جِهَادًا كَبِيرًا اس قرآن کے ذریعے سے اس کے مخالفین کے ساتھ بڑا جہاد کرو قرآن کا پیغام دوسروں تک پہنچایا کرو قرآن سے شفا حاصل کیا کرو قرآن کو اپنی زندگی کا دستور بنایا کرو قرآن کو لاہیہ عمل بنایا کرو قرآن کی تلاوت کیا کرو قرآن کی محفلیں سجایا کرو یاد رکھو میرے بھائیو اسی قرآن کے ذریعے سے تم آگے بڑھ سکتے ہو قرآن کو تم نے چھوڑ دیا تو یاد رکھو کل قیامت کے میدان میں اللہ کے رسول ہمارے خلاف ایک مقدمہ دائر کر فرمائے گا اور کہے گا کہ یا رب ان قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا اے میرے رب میری قوم نے اس قرآن کو چھوڑ رکھا تھا لہذا آج تو ان کو چھوڑنا نہیں کون نبی کی شفاعت نہیں ملے گی نبی الٹا ہمارے خلاف مقدمہ دائر کر دیں گے اس لیے قرآن کا حق ادا کیا کرو اور قرآن کا حق کیا ہے میں نے مختصر آپ کے سامنے بتا دیا ہے دوسرا پیغام دوسرا مقصد اس رمضان کا وہ ہے حصول تقوی حصول تقوی تقوی حاصل ہو جائے تقوی کیا ہے یعنی تربیت جسم و روح کی تربیت تزکیہ نفس اپنے نفس کا تزکیہ ہو اس کو پاک صاف کرو انہی سب کو کہا جاتا ہے تقوی اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرمایا سورۃ البقرہ کی آیت نمبر 183 میں 183 یا ایہا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام اے ایمان والو تم پر رمضان کے روزے فرض قرار دیے گئے کیا
جو رمضان کے روزے فرض قرار دیے گئے كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم تم سے پہلے والے لوگوں پر بھی یہ صيام فرض تھے الگ انداز میں الگ وقت میں الگ تعداد میں لیکن یہ روزے ہر امت میں رہے ہیں مقصد کیا ہے لعلكم تتقون تاکہ تم متقی اور پرہیزگار بن جاؤ رمضان پا کر جس کی زندگی میں تبدیلی نہیں آئی رمضان کے روزے رکھ کر تقوی حاصل نہیں کر سکا رمضان کے روزے رکھ کر اپنے جسم اور روح کی تربیت نہیں کر سکا بدنصیب ہے وہ انسان اس نے رمضان کا حق ادا نہیں کیا رمضان آیا اور چلا گیا ہم جیسے تھے رمضان سے پہلے رمضان میں بھی ویسے رہیں رمضان کے گزرنے کے بعد جو کہ تو رہیں کوئی فائدہ نہیں ہے لعلکم تتقون متقی اور پرہیزگار بن جاؤ تقوی کیا ہے میرے بھائیو تقوی عربی زبان کے ایک لفظ ہے جس کے معنی ہے رکاوٹ آڑ اور رکاوٹ کیا ہیں بچاؤ احتیاط کیا ہیں جس کو انگلش میں کہتے ہیں کانشیسنس آپ کو کانشیس ہونا چاہیے کسی بھی چیز کے بارے میں آپ کو پریکاشنری اختیار کرنا چاہیے کہ آپ سوچیں جب آپ کو بتایا جاتا ہے ڈاکٹروں نے کہہ دیا یہ چیز آپ کے لئے نقصان دے ہیں آپ کو پریکاشن کرنا ہے آپ کرتے کی نہیں کرتے احتیاط کرنا ہے احتیاط کا نام ہی تقویٰ ہے اور سبحان اللہ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ جلیل القدر صحابی علم کا شوق دیکھو اپنے ساتھی صحابی عبی بن قاب سے پوچھتے ہیں عبی بتاؤ تقویٰ کیا ہے تقویٰ کیا ہے بہترین تفسیر ہے تقویٰ کی میرے بھائیو عبی بن قاب نے کہا اے عمر کیا تمہارا گزر کبھی ایسے راستے سے ہوا جس میں دلدل ہو کیچڑ ہو کہا کہ ہاں کیسے چلے ہو کہا کہ شمر تو ازاری میں نے اپنے اظہار کو سمیٹ لیا کہیں میرے دامن داغدار نہ ہو جائیں کہیں میں میرے پیر کیچڑ میں بند نہ ہو جائیں کہیں میں دلدل میں پھنس نہ جاؤں کہا کہ یہ تقویٰ ہے یاد رکھو تقویٰ اس کا نام نہیں ہے کونے میں مولے میں بیٹھ کر من کے ٹھیلتے رہنا اور غلط طریقے سے اذکار کرتے رہنا پگڑی ٹوپی داڑھی اور جو یہ کر لینا یہ بھی ظاہری علامت تو ہیں مگر یہی سب کچھ نہیں ہے یاد رکھو میرے بھائیو تقویٰ یہ ہے کہ آپ دنیا میں رہو مگر دامن کو داغدار کرنے سے بچاؤ کاروبار اور تجارت کیا کرو مگر حرام سے بچ جایا کرو جھوٹی قسموں سے بچ جایا کرو لون سے اور سود سے بچ جایا کرو دھوکہ دینے سے بچ جایا کرو ناجائز طریقے سے مال ہڑپنے سے بچ جایا کرو اور تم دنیا میں رہو رشتے ناطے کو توڑنے سے بچ جایا کرو دنیا میں کماؤ کاروبار کرو پڑھنے جاؤ لکھنے جاؤ میرے محترم دوستو بزرگوں بھائیوں اور خاص طور سے نوجوان لڑکیاں میری بات غور سے سنیں کالجوں میں جا کر تم اپنے دامن کو داغدار کرنے سے بچاؤ یہی تقویٰ ہے نوجوان دوستو تم کالجوں میں جا کر اپنے دامن کو داغدار کرنے سے بچاؤ یہی تقویٰ ہے تقویٰ اسی کا نام ہے کیچڑ ہے ہر جگہ پر کیچڑ ہے تجارت و کاروبار کی منڈیوں میں ہے تعلیمی اداروں میں بھی ہے باہر ہے ہر جگہ ہے فتنہ ہے فتنے کا دور ہے یہ پر فتن زمانہ ہے لیکن جو اس زمانے میں اپنے دامن کو داغدار کرنے سے بچا لیا گیا وہی متقی اور پرہیزگار ہیں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا ایک زمانہ آئے گا الصابر علی دینی کالقابض علی الجمرہ دین پہ ڈٹے رہنا دین پہ جمے رہنا ایسا ہوگا گویا کہ ہتھیلی میں آگ رکھنے کے برابر ہے اور واقعی معنی میں آج کے دور میں دین پہ ڈٹے رہنا دین پہ جمے رہنا ایک تاجر تجارت کریں سود سے بچ جائیں حرام سے بچ جائیں لون سے بچ جائیں دھوکہ سے بچ جائیں اور دوسروں کے مال ہڑپنے سے بچ جائیں ایک لیڈر ایک قائد وہ غلط کاموں سے بچ جائیں ظلم و زیادتی سے بچ جائیں مال ہڑپنے سے بچ جائیں جھوٹ سے بچ جائیں واقعی معنی میں اللہ کے ولی ہیں وہ متقی اور پرہیزگار ہیں آج اسکول کالجوں میں پڑھتے ہوئے کوئی نوجوان لڑکا اور لڑکی اپنی عزت کو داغدار کرنے سے اپنے دامن کو داغدار کرنے سے بچا لے اللہ کی قسم کھا کر کہتا ہوں وہ لڑکا اور لڑکی نوجوان اللہ کے ولی ہیں اللہ کے ولی اور متقی اور پرہیزگار ہیں میرے بھائیو یہ آج یہ زمانہ ہے پرفتن دور ہے میرے بھائیو اس زمانے میں
دین پر ڈٹے رہنا جمع رہنا اور اپنے آپ کو بچانے کے لئے تقوی اختیار کرنا. واقعی معنی میں نبی نے فرمایا العبادت فی الحرج کا حجرت الیہ, حرج کے وقت میں فتنے کے وقت میں عبادت کرنا میری طرف ہجرت کرنے کے برابر ثواب ہے. ایسے وقت میں عبادت 50 صحابہ اکرام کے برابر کا ثواب ہے. صحابہ اکرام کو بڑا تعجب ہوا, کہا کہ اللہ کے رسول اجر 50 منا او منهم, ان میں سے 50 کا ثواب یا ہم میں سے 50 کا ثواب؟ نبی نے فرمایا نہیں جی, تم میں سے 50 کا ثواب ان میں سے ایک کو ملے گا. اللہ اکبر, کتنی بڑی بات ہے, کتنی بڑی بات ہے. اس کا مطلب یہ نہیں ہے 50 صحابہ کے مقام کو پائے گا. نبی نے فرمایا احد پہاڑ کے برابر اگر تم سونا بھی خرچ کر دو, میرے صحابہ میں سے ایک نے آدھا جو اللہ کے راستے میں خرچ کیا, تم وہاں تو نہیں اس کے آدھے کو پہنچ نہیں سکتے ہو, رضی اللہ عنہم ورضاہم. حاضرین, یہ تقویٰ ہے. خلاصہ کیا ہوا؟ تقویٰ جہنم سے بچ جانے کا نام ہے. علماء نے لکھا ہے خلاصے کے طور پر اجتناب امتثال الاوامر واجتناب النواہی, اللہ اس کے رسول نے جن باتوں کا حکم دیا ان پر عمل پیرا ہونا, جن باتوں سے اللہ اس کے رسول نے روکا ان سے رک جانا, یہی اصل تقویٰ ہے, یہی اصل تقویٰ ہے. اور تقویٰ کو سمجھنا چاہتے ہیں, قرآن مجید میں سورة البقرہ کی دوسری آیت پڑھ لیں. الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فی ہدى للمتقین, متقی لوگوں کے لیے ہدایت نامہ ہے. متقی کون ہے؟ الذین یؤمنون بالغیب, وہ جو غیب پر ایمان رکھتے ہیں, اللہ کے راستے میں خرچہ کرتے ہیں, نماز کی پابندی کرتے ہیں, اللہ نے جو کچھ دیا اللہ کے راستے میں خرچ کرتے ہیں. یہ متقی کے اوصاف ہیں میرے بھائیو, تقویٰ کے متقی کے اوصاف ہی ہیں. اللہ نے دوسری جگہ پر فرمایا متقی وہ ہیں وَسَارِعُ لَا مَغْفِرَةٍ مِّن رَبِّكُمْ وَجَنَّةٍ, اللہ کی مغفرت اور جنت کی طرف لپکو. وہ مغفرت اور جنت کس کے لیے ہے؟ وَعِدَّتْ لِلْمُتَّقِينَ, متقی لوگوں کے لیے ہیں. متقی کون ہے؟ الَّذِينَ يُنفِقُونَ فِي السَّرَّائِ وَالضَّرَّاءِ, خوشحالی بدحالی ہر حالت میں اللہ کے راستے میں اپنے بساط کے حد تک خرچہ کرتے ہیں. وَالْكَاظِمِينَ الْغَيْظَ, غصے کو پی جانے والے. والعافین عن الناس, لوگوں کو معاف کرنے والے. واللہ یحب المحسنین, اور اللہ تعالی احسان کرنے والوں کو پسند کرتا ہے. احسان کرنا, اچھے سلوک کرنا, ایک لفظ میں کہا جائے کہ اللہ کے حق اور اللہ کے بندوں کے حق ادا کرنا, یہ متقی کی علامت ہے. الذین یؤمنون بالغیب, سب سے پہلے اس کا ایمان عمل ایمان اور عقیدہ صحیح ہو. غائب پر ایمان کا کیا مطلب ہے؟ متقی کی پہلی صفت یہ ہے کوئی دیکھے نہ دیکھے اللہ دیکھ رہا ہے, اللہ دیکھ رہا ہے. کسی کو جواب دینا ہو یا نہ ہو اللہ کو جواب دینا پڑے گا. یاد رکھو میرے بھائیو, یہی تقویٰ ہے. آپ یوسف علیہ السلام کو یاد کرو, ایک ایک نئی ابواب کا لفظ غلقت الابواب پلورل ہے, جمع ہے. سات سات دروازے بند, مکھی بھی اندر جا نہیں سکتی ہے, اور ماں بیٹے کا رشتہ ہے, تنہائی میں کوئی دیکھ بھی لے شک نہیں کرے گا. پھر بھی کہاں, یاد رکھو نوجوان لڑکے اور لڑکیاں, عزت و عفت کی حفاظت اور تقویٰ کا, کہ اللہ سے میں ڈرتا ہوں, اللہ سے میں ڈرتا ہوں. یاد رکھیں, اسی کو کہا جاتا ہے تقویٰ. تقویٰ ہر وقت, اتق اللہ حیث ما کنت, جہاں کہیں بھی رہو اللہ سے ڈرو. فیر اللہ ویرور یو آر, جہاں کہیں بھی رہو اللہ کا ڈر. تم تاجر ہو سوچو اللہ مجھے دیکھ رہا ہے, تمہیں ٹیچر ہو سوچو اللہ مجھے دیکھ رہا ہے, تم ایک لیڈر ہو سوچو اللہ مجھے دیکھ رہا ہے, تمہیں اسٹوڈنٹ ہو سوچو اللہ مجھے دیکھ رہا ہے, اولاد والدین, ہر حیثیت سے ہر اینگل میں یہ سوچو اللہ کو جا کے جواب دینا ہے. یہ رمضان ہمیں یہ تقوی کے حصول کی تعلیم دیتا ہے. کیوں؟ اللہ کے رسول نے فرمایا, اللہ تعالیٰ کہتا ہے الصوم لی وانا اجزی بھی, روزہ میرے لیے ہے اور میں ہی اس کا بدلہ دینے والا ہوں. اللہ اکبر, کہا کہ آدم کی اولاد کا ہر عمل اس کے لیے, یعنی اس میں ریاکاری کا شائبہ ہو سکتا ہے, مگر روزے میں ریاکاری کا شائبہ نہیں ہو سکتا ہے. آپ اندر جا کے کھا لے, کون دیکھنے والا ہے؟ لیکن روزہ رکھتا واقعی معنی میں اللہ کے خاطر رکھتا ہے, اسی لیے کہا یہ میرے لیے, میں ہی بدلہ دوں گا. اللہ اکبر, ہر ثواب کا بدلہ اللہ ہی دے گا, مگر اس کی اہمیت, اور کہا
روزے دار کے لیے دو خوشی کا وقت ہے. جب وہ روزہ افطار کرتا ہے دنیا کا کوئی روزے دار دل میں ہاتھ رکھ کر بولے روزہ افطار کرتے وقت روزہ کھولتے وقت کیا خوشی ہوتی ہے اللہ اکبر. اور ایک وہ سما ہے اپنے رب سے ملاقات, وہ رب جن میں ہم جن کا ہم نے غیب کے پردے میں سجدہ کیا, غیب پہ ایمان رکھا, رب کے لیے ہم نے کھانا پینے کو چھوڑا ہے, بیوی حلال ہے مگر اللہ کے لیے ہم نے چھوڑ دیا, کھانا حلال ہے اللہ کے لیے ہم نے چھوڑ دیا, سامنے موجود ہے کھانا ابھی دو منٹ ٹائم ہے پھر بھی ہم نہیں کھاتے ہیں, اللہ اکبر. اللہ کہے گا فرشتوں کو بلا, فرشتوں کے سامنے اللہ فخر کرتا ہے اور کہتا ہے کہ دیکھو یہ بندے تم نے منع کیا ان کو پیدا کرنے کے لیے, دیکھو حلال چیزیں سامنے پیدا موجود ہیں پھر بھی میرا حکم نہیں ہے اور اللہ اکبر یہ نہیں کھا رہے ہیں. اللہ اکبر. میرے بھائیو یاد رکھیے یہ تقویٰ ہے, یہ تقویٰ اللہ کے حکم پہ چلا کریں. اسلامی تمام تر عبادتوں کا مقصد ہی ہے حصول تقویٰ, روزے کا مقصد حصول تقویٰ, اور اسی طرح سے نمازوں کا مقصد حصول تقویٰ, اور حج کا مقصد حصول تقویٰ, قربانی کا مقصد حصول تقویٰ. لَا يَنَالَ اللَّهَ لُحُومُهَا وَلَا دِمَاؤُهَا وَلَٰكِنْ يَنَالُهُ التَّقْوَى. تقویٰ. اور حج کے تعلق سے کہا وَمَن يُعَظِّمْ شَعَائِرَ اللَّهِ فَإِنَّهَا مِن تَقْوَى الْقُلُوبِ. حاضرین گرامی یہ ہے اس کا دوسرا مقصد. تیسرا مقصد ہے وہ ہے شکر گزاری. شکر گزاری انہی آیتوں کو پڑھیں گے تو یہ ساری باتیں ہیں. شہر رمضان میں قرآن ہے لعلکم تتقون, متقی و پرہیزگار ہے. اسی آیت کو آپ شہر رمضان اللہ جس آیت کو آگے پڑھیں گے آخر میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا ولعلکم تشکرون, اللہ نے رمضان کے روزے اور روزے کے بعد عید یہ ساری باتیں جو کیے ہیں مقصد کیا ہے لعلکم تشکرون, تاکہ تم شکریہ ادا کرو. شکر گزاری کیا ہے؟ اللہ کی دی ہوئی نعمتوں کو اللہ کی مرضی کے مطابق استعمال کرنا شکر ہے. اللہ نے دیا اللہ کے ساتھ اللہ کے بندوں کے ساتھ حسن سلوک کیا کرو یہی شکر ہے. اللہ کی نعمتوں کا صحیح استعمال کیا کرو, وقت دیا دولت دیا فرصت دیا علم دیا اعمال دیا اولاد دیا عہدہ دیا منصب دیا جو کچھ بھی دیا اللہ کے راستے میں استعمال کیا کرو. اور اللہ کی مرضی کے خلاف کفر ہے, کفر کرنے سے اللہ کا عذاب آتا ہے, شکر گزاری سے اللہ تعالیٰ نعمتوں میں اضافہ کرتا ہے. اللہ نے فرمایا وَلَئِن شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ, اگر تم شکر گزاری کرو گے تمہاری نعمتوں میں میں اضافہ کر دوں گا. وَلَئِن كَفَرْتُمْ إِنَّ عَذَابِي لَشَدِيدٌ, اور اگر کفر کرو گے میرا عذاب بہت سخت ہے. بنی اسرائیل کے تین آدمی کا واقعہ, ایک گنجا تھا ایک اندھا تھا اور ایک کوڑ کی بیماری میں مبتلا تھا. اللہ نے ان کو صحیح کیا نعمتوں سے مالا مال کیا, ان میں سے دو نے نعمتوں کی شکر گزاری نہیں کی اور ایک اندھے نے شکر گزاری کی, اللہ نے اس کی نعمتوں میں اضافہ کیا اور باقی لوگوں کو عذاب سے دوچار کر دیا. حاضرین یہ تین رمضان کے مقاصد ہیں, ایک یہ قرآن کا مہینہ, دوسرا حصول تقویٰ, اور تقویٰ کا مطلب تزکیہ نفس جسم اور روح کی تربیت کا مہینہ ہے, اور تیسرا مقصد ہے کہ ہم اس مہینے میں شکر گزاری کیا کریں. حاضرین ان تینوں کا لب لباب اور خلاصہ ہے ہم تقویٰ کیوں حاصل کرتے ہیں اور شکر گزاری کیوں کرتے ہیں, قرآن کے ساتھ تعلق کیوں جوڑتے ہیں. ان سب کا مقصد ہے مغفرت, اللہ ہمیں معاف کر دے, ہماری مغفرت ہو جائے. رمضان کے تمام تر عبادتوں ریاضتوں اذکار صدقات خیرات تلاوت صیام قیام سب کا مقصد ہے حصول مغفرت, اللہ کی اللہ ہمیں معاف فرما دے. اسی لیے نبی نے کہا فرمایا من صام رمضان ایمانا واحتسابا, جو رمضان کے روزے رکھے ایمان و احتساب کے ساتھ اس کے پچھلے گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں. من قام رمضان ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه, جو رمضان میں قیام کریں تراویح کا اہتمام کریں اس کے پچھلے گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں. من قام ليلة القدر ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه, جو رمضان کے روز رمضان میں قیام اللیل یعنی شب قدر کا اہتمام کرے اس کے پچھلے گناہ معاف کر دیے چاہتے ہیں. حاضرین معافی تلافی اور شب قدر میں اما عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا نے نبی سے پوچھا, ترمذی کی صحیح روایت ہے, اللہ تعالی کے رسول اگر ہمیں شب قدر مل جائے تو کیا پڑھیں؟
اس میں معافی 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 کے سوا کچھ نہیں ہے. فرمایا اے پڑھو اللہم انکا عفو, اے اللہ تعالیٰ تو معاف کرنے والا ہے, تحب العفو معافی کو پسند کرتا ہے, فاعف عنی مجھے معاف کر, اللہ اکبر معافی معافی معافی. چھوٹے سے ایک لائن کی دعا میں تین تین مرتبہ معافی تلافی کا لفظ ہے. اللہ تعالیٰ معاف کرنے والے کو پسند کرتا ہے, تم بھی معاف کرنے والے بن جاؤ. اپنے بھائی برادری کو, رشتہ دار و اقارب کو, دوست احباب کو معاف کر دو, پھر اللہ سے معافی مانگو. اللہ سے کہو اللہ تو بھی مجھے معاف فرما دے, معافی تلافی. اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ حدیث واقعی معنی میں یہ لمحہ فکر والی حدیث ہے, وہ کیا ہے؟ منبر کی پہلی سیڑھی پر قدم رکھ کے کہا آمین, دوسری سیڑھی پر قدم رکھا کہا آمین, تیسری سیڑھی پر قدم رکھا کہا آمین. صحابہ اکرام کو بڑا تعجب ہوا کہ خلاف معمول آپ نے کام کیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب فارغ ہوئے صحابہ اکرام نے پوچھا کہ اللہ کے رسول آپ نے یہ کیوں کہا؟ غور سے سنیں, وقت کیا ہے؟ جمعہ کا وقت ہے اور ممبر پہ چڑھنے کا وقت ہے اور بدعا کر رہے ہیں فرشتے, اس بدعا پہ آمین کہہ رہے ہیں نبیوں کے سردار اللہ کے حبیب پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم. کیا یہ دعا اللہ کے پاس قبول نہ ہو؟ کوئی سوچ سکتا ہے کہیں ہمارا شمار ان میں سے نہ ہو؟ یہ تہیہ کر لو, ہمارا شمار ان میں سے نہ ہو جن کے سامنے نبی کا نام آیا, پہلی سیڑھی پہ قدم رکھا فرشتے نے کہا, جس کے سامنے نبی کا نام آیا اور اس نے درود نہیں پڑھا وہ ناکام و نامراد ہو جائے, دوسری سیڑھی پر قدم رکھا فرشتے نے کہا جس کو بوڑھے والدین مل گئے, یہ ہو سکتا تھوڑی ترتیب آگے پیچھے ہو, بوڑھے والدین مل گئے اور اس نے اپنے والدین کی خدمت کر کے جنت میں جا نہیں سکا اور وہ جہنم میں چلا گیا, بہت بدنصیب ہے وہ انسان, میں نے کہا آمین. اور جس کو رمضان المبارک کا مہینہ ملا اور اپنے گناہوں کی معافی تلافی نہیں کر سکا, بد نصیب ہے وہ انسان. فرشتے نے بد دعا کی, نبی نے آمین کہا, کہیں ہمارا شمار ان میں سے نہ ہو. یہ پیغام ہے رمضان کے پہلے خطبے میں, یہ پیغام میں عام طور سے دیتا ہوں کہ کہیں ہمارا شمار ان میں سے نہ ہو, رمضان گزر جائے اور ہماری مغفرت نہ ہو. مغفرت, معافی معافی معافی, ہر وقت اب دعا کرتے رہیں, اللہ تو معاف فرما, اللہ تو ہماری گردنوں کو جہنم سے آزاد فرما, اللہم عاتق رقابنا من النار, اللہم اغفر لی, اللہم اغفر لی, بار بار یہ کہا کرے, استغفار کیا کرے میرے بھائیو. اور اللہ کی مغفرت کو حاصل کرنے کے لیے تین اہم شرطیں ہیں, وہ کیا ہیں؟ پہلی دو شرطوں کو اللہ کے رسول نے حدیث میں بیان فرمایا اور یہ حدیث بار بار آپ کے سامنے پڑھی گئی, وہ کیا ہے؟ من صام رمضان ایمانا واحتسابا, احتسابا من قام رمضان ایمانا واحتسابا من قام لیلۃ القدر ایمانا واحتسابا. دو شرط ہے حصول مغفرت کے لیے, رمضان کی عبادتیں اللہ کے پاس قابل قبول ہو کر اپنی معافی تلافی کے لیے. تین بنیادی شرطوں میں سے دو شرطوں کا تذکرہ اللہ نے ایک اللہ کے رسول نے ایک حدیث میں فرمایا, پہلی چیز ایمانا, دوسرا احتسابا. آئیے اس کو مختصرا سمجھتے ہیں. ایمان یعنی سب سے پہلے ہمارا عقیدہ صحیح ہو, ہم توحید پرست بن جائیں, شرک و بدعت خرافات سے بچیں, اوہامات سے بچیں اور اللہ تبارک تعالیٰ پر ہمارا کما کہو ایمان ہو. ایمانا واحتسابا, ایمان کے ساتھ عبادت کیا کرے. ایمان اور ایمان نہیں ہے اگر اس میں ریاکاری ہے, دکھاوا ہے, شرک ہے, کفر ہے, اللہ کے پاس قابل قبول ہونے والے نہیں ہے. اس لیے ہمیں چاہیے سب سے پہلے اپنے ایمان و عقیدے کو صحیح کریں, شرک و بدعت و خرافات سے بچ جائیں. شرک کیا ہے؟ اللہ کہا غیر اللہ کو دینا شرک ہے, اللہ کے خاطر عبادت کرنا توحید ہے اور وہ عبادت غیر اللہ کے لیے کرنا شرک ہے. عبادت کیا کہا ہے میرے بھائیو؟ توحید نہیں کا نام ہے. ان عبادتوں کو صرف اللہ کے لیے کیا کرو, نیت کرنا اللہ کے لیے ہو, توکل اور بھروسہ اللہ کے لیے ہو, ذبح کرنا نظر و نیاز کرنا اللہ کے لیے ہو, طواف کرنا اللہ کے لیے ہو, اسی طرح سے نماز میں ہم ہاتھ باندھ کے بعد اب کھڑے ہوتے اللہ کے لیے ہو, رکوع کرنا, سجدہ کرنا, فریاد کرنا, دعا مانگنا اللہ کے لیے ہو. یاد رکھیں میرے بھائیو,
یہ ساری باتیں عبادت ہیں اور ان کو ہم اللہ کے لیے کریں گے تو توحید. ان میں سے کوئی ایک چیز اگر ہم نے غیر اللہ کے لیے کیا, انسان ہو, زندہ ہو, مردہ ہو, حجر ہو, شجر ہو, قبر ہو, اولیاء, اتقیاء, انبیاء, صدقین, شہداء, صالحین, بزرگان, کسی کے لیے ہم نے کیا ہے وہ شرک ہے, اور ایسے مشرک کی عبادت اللہ قبول نہیں کرتا ہے. رمضان کے اعمال سے کوئی فائدہ نہیں, مغفرت ان کو ملنے والی نہیں ہے. دوسری شرط واحتسابا, ثواب کی امید کے ساتھ. ثواب کی امید اس کو ہوتی ہے, سورہ کہف کی آخری آیت پڑھیں, من کان یرجو لقاء ربی فلیعمل عملا صالحا, جس کو اپنے رب سے ملاقات کی امید ہو, رب کے پاس ثواب حاصل کرنا چاہتا ہے, نیک عمل کریں. علماء نے لکھا نیک عمل وہ ہے جو نبی کے طریقے پر ہو. ہمارے اور آپ کے اعمال نبی کے طریقے پر نہیں ہے. ہمارا روزہ, ہماری نماز, ہماری اذان, ہمارے صدقات, ہمارے خیرات, ہمارے حج, ہمارے جو ہے دعوت و تبلیغ کا کام, نظر و استدلال, ذکر و اذکار, دعا, درود, تلاوت, کلام, صیام, قیام, سب کچھ اگر نبی کے طریقے پر نہ ہو اللہ کے پاس قابل قبول نہیں ہے. رمضان کا حق بھی ادا نہیں ہوگا, مغفرت بھی حاصل نہیں ہوگی. بس سمجھا رہی, زیادہ تفصیل میں جانے کے لیے وقت ناکافی ہے. ابھی فجر وغیرہ کے دروس میں یہ باتیں تفصیل کے ساتھ چل رہی ہے. آخری شرط وہ ہے اجتناب الکبائر. اگر ہم اللہ کی مغفرت چاہتے ہیں, رمضان کے روزے, صیام, قیام, تمام تر عبادتوں کا فائدہ چاہتے ہیں, کبیرہ گناہوں سے بچ جائیں, کبیرہ گناہوں سے بچ جائیں. نبی نے فرمایا کم من صائم لیس من صیامہ الا الدم, کتنے روزے دار ایسے ہیں روزہ رکھ کر بھوک پیاس کے سوا کچھ نہیں ملتا, ثواب نہیں ملتا ہے. وَكَمْ مِنْ قَائِمٍ, اور کتنے راتوں میں قیام کرنے والے, تراوی پڑھنے والے, راتوں میں قیام کرنے والے, لَيْسَ مِنْ قِيَامِ إِلَّا السَّحَرْ, سوائے رات جاگنے کے کھڑے رہنے سے کچھ نہیں ثواب ملتا ہے. نبی نے مزید فرمایا مَنْ لَمْ يَدَ قَوْلَ الزُّورِ وَالْعَمَلَ بِهِ, جو آدمی رمضان میں روزہ رکھ کر جھوٹ بولنا, دھوکہ دینا, گالی گلوچ کرنا, کبیرہ گناہ کرنا, دھوکہ دینا نہیں چھوڑا, فَلَيْسَ لِلَّهِ حَاجَ, اللہ کو کوئی ضرورت نہیں ہے اس کے روزے کی, اَيَّدَ عَطَعَامَ وَشَرَابَ, صرف کھانا پینا چھوڑ دیا بس کافی ہے, دیگر کبیرہ گناہوں کو چھوڑا نہیں, کوئی فائدہ ہونے والا نہیں ہے. یاد رکھیں میرے بھائیو, نبی نے فرمایا الصیام جنہ, یہ روزہ ڈھال ہے. کیا مطلب ہے ڈھال؟ ڈھال جو اپنے حامل کو, ڈھال اٹھانے والے کو دشمن کے وار سے وہ بچاتا ہے, نہیں دشمن وار کرتا ہے, ڈھال سے وہ بچاتا ہے. ہمارا دشمن کون ہے؟ کون ہے ہمارا دشمن؟ ان الشیطان, یقیناً شیطان تمہارا کھلا دشمن ہے. شیطان کے وار سے, شیطان کے حملے سے روزے کو ڈھال بنایا کرو, اور اگر کوئی تمہارے سے جھگڑا کرنے آئے, لڑنے آئے, نبی نے فرمایا ڈھال بنا کر کہو انی صائم, میں روزے دار ہوں بھائی, مجھے لڑنا جھگڑنا نہیں ہے, گالی گلوچ نہیں کرنا ہے, کبیرہ گناہ نہیں کرنا ہے, دھوکہ نہیں دینا ہے, جھوٹ نہیں بولنا ہے, نماز نہیں چھوڑنا ہے. اور ایک بات کان کھول کے سن لے, کان کھول کے سن لے, علماء نے لکھا ہے, بعد میں آپ کو دلائل دے دوں گا, وقت ناکافی ہے, بات یاد آ گئی تو میں بتا دے رہا ہوں. اگر کوئی انسان فرض نماز کی پابندی نہیں کرتا ہے, فرض نماز کی پابندی نہیں کرتا ہے, اس کی کوئی عبادت اللہ کے پاس قابل قبول نہیں ہے. اچھی طرح کان کھول کے سن لیجیے, دلائل چاہیے آپ نے, میں آپ کو دوں گا انشاءاللہ. ہاں, علماء نے کئی نصوص کی بنیاد پر استدلال کیا ہے, اگر کوئی فرض نماز کی پابندی نہیں کرتا ہے اس کے صدقات و خیرات قبول نہیں ہے, دیگر عبادات قابل قبول نہیں ہے. رمضان میں روزہ رکھ کر فرض نماز چھوڑ دے تو بتاؤ کہ آپ کے روزے قبول ہوں گے اور دیگر اعمال بھی قابل قبول نہیں. تہیہ کر لو, ارادہ کر لو کہ رمضان ملا ہے, آج کے بعد سے آج مسلمان ذلیل ہے, رسوا ہے, خوار ہے. کیوں جانتے ہیں؟ جہاں پر قرآن کو ہم نے چھوڑا ہے اور علم کے میدان میں کورے پیچھے ہیں, علم میں میدان میں آگے بڑھو گے, آج اس ملک میں تم اپنے وجود کو منوانا چاہتے ہو, علم کے میدان میں آگے بڑھو, اور قرآن کا یہ پیغام ہے, یہ قرآن علم کی کتاب ہے میرے بھائیو. ہر چیز کو پڑھا کرو, دین و دنیا کو پڑھا کرو, آسمان و زمین کو پڑھا کرو, حجر و شجر کو پڑھا کرو. افلا ينظرون الى الابل كيف خلقت والى السماء كيف رفعت والى الجبال كيف نصبت والى الارض كيف سطحت, ان سب کو پڑھا کرو, آسمان, زمین, پہاڑ, ندیات, تالاب, انسان, حیوانات, اور سب کو پڑھا کرو, تبھی جا کر
تم اپنے وجود کو منوا سکتے ہو ورنہ یاد رکھو آئندہ تمہارے وجود کے لیے خطرہ ہے قرآن سے رشتہ جوڑ لو اور تیسری چیز نماز کی پابندی کرو نماز کی پابندی سے اللہ قوموں کو آگے اٹھاتا ہے نماز چھوڑنے والی قوم کو اللہ ذلیل کر دیتا ہے یہ غیروں کی گواہی ہے جس دن سارے مسلمان جمعہ کی طرح فجر میں موجود ہو غیر مسلم کی گواہی بتا رہا ہوں جس دن سارے مسلمان جمعہ کی طرح فجر میں موجود ہو اور وہ خود کہتے ہیں جمعہ میں ایک گھنٹے کے لیے تم راستہ جام کرتے ہو اور لوگوں کو تکلیف دیتے ہو اتنے لاکھوں کروڑوں خرچہ کر کے بڑی بڑی مسجدیں بناتے ہو فجر میں تو ایک صف دو صف بعض مسجدوں میں امام مؤذن کے علاوہ کچھ نہیں یاد رکھو جمعہ کی طرح فجر میں ہونا چاہیے کیونکہ جمعہ سے زیادہ اہمیت ہے فجر کی اللہ نے فرمایا سورہ مریم میں وخلف من بعدهم خلف اداؤوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا بعد میں آنے والے کچھ ناخلف لوگ بعد میں آنے والے جو نفسانی خواہشات کے پیچھے پڑ کے نمازوں کو چھوڑ دیے نمازوں کو ضائع کر دیے تو یہ لوگ ذلیل و رسوا ہو گئے گمراہ ہو گئے میرے محترم دوستو بزرگو بھائیو خلاصہ کلام ہوا آج کے اس مار کے رمضان کو آپ انقلابی رمضان بناؤ اس میں آپ کی زندگی میں تبدیلی آنی چاہیے اور اگر تبدیلی نہیں ہے کوئی فائدہ نہیں ہے خلاصہ کلام یہ ہوا رمضان کے مقاصد تین ہے ایک ہے یہ قرآن کا مہینہ دوسرا ہے تقوی تزکیہ نفس اور اپنے جسم اور روح کی تربیت کا مہینہ ہے انسان کے جسم جیسے تھکتا ہے روح بھی تھکتی ہے روح کو بھی غذا چاہیے اور روح کی غذا قرآن ہے وَكَذَلِكَ أَوْحَيْنَا رُوحًا مِّنْ أَمْرِنَا اے نبی ہم نے آپ کی طرف روح کی وحی کی سورہ شورا میں اللہ نے فرمایا قرآن کو روح قرار دیا قرآن سے رشتہ جوڑ کے روح کو غذا دو ذکر اذکار تلاوہ سیام قیام اذکار کے ذریعے سے اور اسی طرح سے جسم کو بھی تم تربیت کیا کرو رمضان میں اتنا مت کھاؤ کہ جسم اور موٹا ہو جائے وزن بڑھ جائے جسم کو بھی تم تربیت کیا کرو رمضان میں کم کھایا کرو رمضان کو کھانے پینے شاپنگ کا مہینہ مت بنایا کرو پکوان کا مہینہ مت بنایا کرو رمضان میں جسم کے ساتھ ساتھ روح کی تربیت کا مہینہ بنایا کرو اور یہ رمضان میں شکر گزاری ہو شکر گزاری یہی ہے اللہ کی نعمتوں کا صحیح استعمال ہو غیروں کے ساتھ ہمدردی ہو اپنوں کے ساتھ ہمدردی ہو غریبوں کے ساتھ اللہ کے ساتھ اللہ کے بندوں کے ساتھ ان کو پانے کے لیے حصول مغفرت اہم مقصد ہے اور ان تینوں ان کے لیے تین شرطیں ہیں ایمان عقیدہ صحیح ہو نبی کے طریقے پر سنت رسول کے مطابق ہو بدعت و خرافات شرک اور کفر سے بچے اور کبیرہ گناہوں سے بچ جائیں تو فائدہ ہوگا اور یہ رمضان دعاؤں کا مہینہ ہے کثرت سے دعا کریں رمضان کے احکام اور مسائل سورہ بقرہ کی آیت نمبر 180 پر 3, 4, 5 کے بعد اللہ نے فرمایا وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِ عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ جب میرے بندہ مجھ سے پوچھے تو کہو کہ میں قریب ہوں اجیب دعوت الداع اذا دعان میرے بندہ جب مجھ سے دعا کرتے میں دعا کو سنتا ہوں رمضان کے احکام اور مسائل کے بعد دعا کا تذکرہ ہے اہل علم کہتے کثرت سے دعا کرو بارش نہیں ہے بارش کے لیے خصوصی دعا کرو اللہ تو ہمارے شہروں میں ملکوں میں ہر جگہ پر بارش کے رحمتوں سے مالا مال فرما دے بارش کے لیے دعا کریں ملک میں امن اور سکون کے لیے دعا کریں فلسطین کے مسلمانوں کے لیے دعا کریں اپنے کے لیے سب کے لیے کثرت سے دعا کیا کریں آخر میں اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تبارک تعالیٰ ہمیں اور آپ کو اس رمضان کے کما حق و حق ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائیں الہ العالمین سارے مسلمانوں کی جان مال عزت آبرو دین و ایمان اہل و عیال کی حفاظت فرمانا واقعی اس رمضان کو ہمارے لیے خیر و برکت کا ذریعہ بنا دینا آمین حاضرین رمضان میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایسے صدقہ خیرات کرتے سے بخاری کی حدیث ہے جیسے کہ ریح المرسلہ تیز آندھی جسے چلتی ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم ویسے صدقہ خیرات کرتے آپ کوئی بڑے مالدار نہیں تھے لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم صدقہ تو خیرات کرتے متقی لوگوں کے اوصاف میں ابھی آپ نے سنا ہے کہ وہ ہر حالت میں اللہ کے راستے میں خرچہ کرتے ہیں مسجد کی زمین کی خریداری ہوئی ہے ہاں مسجد کے ایکسٹینڈ ہونا بہت ضروری ہے اور ہم قریب پہنچ رہے ہیں صرف 600 اسکوائر فٹ دور ہیں اور ایک 600 اسکوائر فٹ لے لیں گے الحمدللہ ہمارے پاس تقریباً دو بڑی بڑی سائٹ ہو جائے گی اس سے پہلے ایک زمین خریدی گئی تھی آپ اسی سے لگ کے اور مسجد اور اس کے بیچ میں ایک اور زمین خریدی گئی 600 اسکوائر فٹ ایک اسکوائر فٹ
8,500 ہیں اور ایک مسلح 50 پر 1,000 ہیں. الحمدللہ دینے والوں نے ایک مسلح بھی دیا ہے. خواتین مسجد خلیل اللہ کے یہ ایک شان ہے, اللہ قبول فرمائے کہ وہ یہ ہے کہ خواتین زیورات کے ذریعے سے خاتون نے اپنے زیورات بھی دیا ہے, مسلح بھی لیا ہے. آپ بھی آگے بڑھو, موقع ہے, ایک ایک مسلح لے لیں اور رمضان کے یہ چار خطبے میں انشاءاللہ یہ بیڑا پار ہو جانا چاہیے اور ایک پیغام ایسے دینا چاہیے کہ مسجد خلیل اللہ زمین کی خریداری کے لیے باہر نہیں گئی ہے بلکہ ان کے مسلیوں نے ہی یہ پورا کا پورا بیڑا پار کیا ہے. آپ ارادہ کر لو, اللہ تعالیٰ دینے والا ہے. آپ ارادہ کر لو, لکھا دو اور جب سہولت ہو تھوڑا تھوڑا کر کے دیتے جائیے, اللہ خیر و برکت عطا فرمائے. اللہ کے گھر کی زمین کی خریداری قیامت تک زمین ہو, کیا صدقہ خیرات, کیا صدقہ جاریہ ہے, کتنی نیکیاں پر ہوں گی, ہر ایک میں آپ حصے دار ہوں گے. کل قیامت کے میدان میں اللہ کے پڑوسی بننے کا موقع ملے گا, جنت میں محل بنے گا. اللہ اکبر, بہت خیر و برکت کا ذریعہ ہے. یہ مسجد نور کا مرکز ہے جہاں سے نور پھیلے, ہر نور میں آپ شامل ہو جائیں. مسجد کی زمین کی خریداری قیامت تک کے لیے زمین ہوگی, آپ کے لیے فائدہ ہوگا. آپ سے گزارش ہے, ماں اور بہنوں سے گزارش ہے, آپ کے لیے ماشاءاللہ کینوپی دیکھیے کیسے ملٹی پرپس استعمال ہو رہا ہے. جن لوگوں نے کینوپی کے لیے تعاون کیا, اللہ قبول فرمائے, خیر و برکت سے مالا مال فرمائے. کتنا فائدہ مردوں کو, خواتین کو, افطاری کے لیے, سحری کے لیے بہت فائدہ ہو رہا ہے. ایسے ہی بہت ضروری کہ مسجد کو اور بڑھایا جائے, ایکسٹینڈ کیا جائے. آپ سے گزارش ہے, تعاون فرمائے. اللہ تعالیٰ آپ کے دیے ہوئے مال کو قبول فرمائے, بقیہ مال میں برکت دے, صحت و عافیت کے ساتھ رکھے. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.